बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं आज अपने क्विज प्रोग्राम में हमारी जो टाइम टीवी की काविश है, उस काविश के तहत हम आज क्विज प्रोग्राम रखा है हमने, और हम आपको इसमें खुशामदीद कहते हैं। बच्चों, हमने जो पहले प्रोग्राम किए हैं उसका बैकग्राउंड बहुत अच्छा है। ये आप लोग कहीं से कुछ आवाजें आ रही हैं बैकग्राउंड में, उसको किसी ने साउंड खोला हुआ है, प्लीज उसको बंद करें। तो हम इस जो हमने गुज़िश्ता प्रोग्राम किए हैं उसका फीडबैक बहुत अच्छा आया है। हमें गो के थोड़ी सी कमी महसूस हुई, हमें कहीं खामी महसूस हुई, हमने इसको कहीं सही करने की कोशिश की। तो आप लोगों से गुजारिश है कि आप हमें अपना फीडबैक दीजिएगा कि आपको हमारे प्रोग्राम में मजीद बेहतरी लाने के लिए हमें क्या करना चाहिए, एक बात। दूसरी बात यह है कि हमने कोशिश की है कि वो सवालात पूछे जाएं जो आपके घर में आपके पेरेंट ने घर में बताए हैं, या आप जिस स्कूल में जो संडे और संडे क्लासेस लेने जाते हैं वहां बताए गए हैं। ये सिर्फ बेसिक सवालात आपसे पूछे जाएंगे, और इससे कोई क्विज कंपटीशन नहीं है। ये प्रोग्राम आपकी जिंदगी का एक हिस्सा बन रहा है। आप इस जब ये टीवी चैनल पे चलेगा, आप इसकी रिकॉर्डिंग को अपने पास महफूज रखिएगा, और आगे भी आप इंशाल्लाह आपके काम आएगा। आगे बच्चों को इंटरेस्ट करने के लिए हम आपको एतमाद आपके अंदर कॉन्फिडेंस बिल्ड करने के लिए हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं। तीसरी बात यह है कि सिर्फ आपका आखिरी प्रोग्राम नहीं है, हम इस प्रोग्राम को आगे लेके चलेंगे और आपको हम आगे भी मदद करेंगे, लेकिन फौरन नहीं। हमारा टारगेट है कि हम कम से कम 500 बच्चे इस प्रोग्राम के जरिए इंट्रोड्यूस कराएं। अभी हमने जितने प्रोग्राम किए हैं उसमें जो हमारे बच्चे थे उन्होंने बहुत अच्छे जवाब दिए, और हम उन तमाम बच्चों को भी अपने साथ ऐड करेंगे। थोड़ा थोड़ा दो आप में से भी ऐड करेंगे। दो आप जितने भी इस वक्त आपके नए दोस्त बन रहे हैं, जो दिखाई दे रहे हैं, सब दोस्त हैं आपके, बन गए हैं दोस्त। तो ये आइंदा प्रोग्राम में दो दो तीन तीन करके हम आपको दोबारा लाएंगे। यहाँ पे ये चीज वजाहत जरूरी है कि हाँ, ये प्रोग्राम आखिरी नहीं है आपका। आगे चलकर अभी सिर्फ ये रमजान में नहीं होगा, ये प्रोग्राम हम आगे भी चलाएंगे, सिलसिला जारी रखेंगे। उम्मीद है कि हमारे बच्चे और उनके पेरेंट हमारे साथ कोऑपरेट करेंगे। तनवीर नकवी भाई हमारे बहुत अच्छे तरीके से ये प्रोग्राम लेके चल रहे हैं, और हमारी कोशिश है कि हम आपको मालूमात में, और उसके साथ हमारी भी मालूमात रिवाइज हो रही है। इसमें जो हमने जो कुछ सीखा पढ़ा है, ये हम अपने लिए भी कर रहे हैं और आपके लिए भी कर रहे हैं। आप भी सारे सवाल जानते हैं। अब मैं तनवीर भाई से गुजारिश करूंगा कि तनवीर भाई आप सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करें। बेटा बोले नहीं। मैं अपना प्रोग्राम स्टार्ट कर रहा हूँ। प्लीज एक चीज से देख लीजिएगा, जिसका नाम कॉल होगा वो जवाब दे। दूसरी चीज ये, अगर पेरेंट्स अपने बच्चों की हेल्प कर रहे हैं तो वो रिकॉर्डिंग चल रही होती है, तो उसमें आपकी आवाज रिकॉर्ड हो रही है, तो वो क्वेश्चन जो होगा आपका बताने का फायदा कुछ भी नहीं होगा, वो रिकॉर्ड पे टीवी पे नहीं आ सकेगा। इससे ऐसा तो रिकॉर्डिंग नहीं हो सकती कि आपकी भी आवाज आ रही हो रिकॉर्डिंग। खैर एनी हाउ, मैं जब नाम कॉल करूंगा वही बच्चा जवाब देगा, ठीक है? अगर यही सवाल रिपीट होता है, बच्चा जवाब नहीं दे पाता है, ये ऐसा हमारे साथ भी होता है बच्चों। हमें आता है, हम बाज़ औक़ात ज़हन में नहीं आता हमारे जवाब, तो ऐसा आपके साथ हो। आपको पता है, ये हमें पता है कि जो हम आपसे सवाल कर रहे हैं वो आपको मालूम है, लेकिन उस वक्त नहीं आ रहा, तो आप इसमें कोई किसी किस्म की फीलिंग नहीं लाइएगा। तो जिससे फिर आप हाथ खड़ा करें, जिसको पता है जवाब वो हाथ खड़ा करेगा और जवाब नहीं देगा। तनवीर भाई जिससे पूछेंगे सिर्फ वो जवाब देगा, ठीक है? तो बिस्मिल्लाह तनवीर भाई। अस्सलाम वालेकुम। मैं अपना प्रोग्राम का आगाज शुरू करता हूँ मौलाना हसन के इस कॉल से। लोगों को हलाक करने के लिए 3 चीजें होती हैं, एक तकब्बुर, एक हसद और एक हिर्स। तो हमें तकब्बुर, हसद और हिर्स से बचना चाहिए। तो मैं पहला सवाल कर रहा हूँ जो स्क्रीन पे मेरे पास ये आ गए हैं, या मैं नाम कॉल कर लेता हूँ तो ये ज्यादा अच्छा रहेगा। मोहम्मद हैदर, अली हैदर, आपसे मेरा पहला सवाल है, मस्जिद नबवी में किस चीज की तालीम दी जाती थी?
سب سے پہلے کس چیز کی تعلیم دی؟ مسجد نبوی میں سب سے پہلے اسلام کی تعلیم دے دی جاتی تھی. یا میں آپ کو یوں کہہ دوں قرآن شریف کی تعلیم سب سے پہلے کہاں دی جاتی تھی؟ تو جواب ہوگا مسجد نبوی میں. ٹھیک ہے, یہ بھی اسلام بھی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اچھا دوسرا سوال ہے میرا مصطفیٰ علی سے. مصطفیٰ علی اسکرین پہ ہیں. جی جی آپ پوچھیں. امام وقت کا پہلا ہدف کیا ہوگا؟ مصطفیٰ علی سے پہلا سوال ہے. اب جس بچے کو آتا ہے وہ ہاتھ کھڑا کرے. اب یہ جواب اگر جان کو آتا ہے وہ تو جان دے دیں. امام وقت کا پہلا ہدف کیا ہوگا؟ جان ہے لائن پہ؟ جان لائن پہ نہیں ہے تو یہ دوسرا سوال یہ میں پاس کر رہا ہوں دعا زہرا کو. دعا آپ بتا سکتی ہیں امام وقت کا پہلا ہدف کیا ہوگا؟ دعا بھی نہیں ہے. بھائی اب مجموعی طور پر پوچھ لیں, جس بچے کو جواب آتا ہے وہ ہاتھ کھڑا کر دے. وہ جواب دے دے, ورنہ پھر آپ بتا دیجیے جواب. اوکے تو کسی کو جواب آتا ہے تو پلیز وہ ہاتھ کھڑا کر دے. فضا نے بتائیے. فضا قبلہ اول. سوری قبلہ اول کی آزادی. ٹھیک ہے, جواب درست ہے آپ کا. ایمن زہرا سے میرا سوال ہے حج کے روز امام وقت کہاں آتے ہیں؟ اگر ان کو نہیں ہے تو فضا زیدی آپ بتا سکتی ہیں. حج میں اور زیارت کرتے ہیں. ٹھیک, جواب درست ہے. میرا سوال ہے عباس حسین رضوی سے. عباس حسین رضوی لائن پہ ہیں تو ان سے سوال ہے کوئی سی بھی دعا سنا دیں آپ جو آپ کو یاد ہو. اب اس میں کوئی بھی بچہ اس میں جو ہے ہاتھ کھڑا کر سکتا ہے. ہمارے تمام ائمہ نے اور رسول اکرم نے دعائیں بتائی ہیں, تو خاص طور پہ امام سجاد کے حوالے سے بہت ساری دعائیں ہیں. تو آپ میں کو بھی بچہ جواب دینا چاہے وہ جواب دے دے. دے سکتا ہے کوئی جواب؟ جی دیجیے, آپ دیں. کوئی ایک بچہ دے دے. حسن دے دے, حسین دے دے. جی جی دعا سنانے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك توا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. شاباش. شاباش. میرا سوال ہے بلال سے. نجف میں امام مہدی کیسی مسجد تعمیر کریں گے؟ بلال. بلال لائن پہ ہیں. یہ جس کو اگر آتا ہو جواب تو وہ اپنا ہاتھ کھڑا کر دے. آپ بتائیں حسین. جی امام وقت ایک ایسی مسجد بنائیں گے جو سب سے بڑی مسجد ہوگی اور اس کے پاس 1000 دروازے ہوں گے. شاباش. شاباش. بہت گڈ, بہت بہترین. ہانیہ سے میرا سوال ہے
قبلہ اول سے کیا مراد ہے؟ ہانیہ، ہانیہ سے میرا جواب سوال ہے، قبلہ اول سے کیا مراد ہے؟ یہ بچے نے آپ بتا دیں، آپ بتائیں. پہلے بچے سے پوچھ لیں، برابر میں بچہ بیٹھا ہے، اس کا ہاتھ اٹھایا تھا. ہاں جی، وہی میں پوچھ رہا ہوں، جس نے ہاتھ اٹھایا تھا اسی سے. آپ نے جو ہاتھ اٹھایا ایمن، آپ بتا دیں. بیت المقدس. شاباش. گڈ. میرا سوال ہے ارتضی احمد سے. ارتضی احمد، قرآن پاک میں سب سے زیادہ کس پیغمبر کا ذکر آیا ہے؟ حضرت موسیٰ. شاباش، ایکسیلنٹ. ارتضیٰ بیٹا اور آپ تمام بچوں کے لیے جب بھی آپ انبیاء علیہ السلام اور معصومین کے نام لیں تو ان کے ساتھ آپ ضرور لگائیں علیہ السلام یا حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پورا کہیں. ٹھیک ہے بچوں؟ جی. دوسرا سوال ہے میرا علی رضا سے. قرآن مجید میں کل کتنے رکوع ہیں؟ 540. گڈ، جواب درست ہے. میرا اگلا سوال ہے فائق سے. فائق لائن پہ ہیں؟ فائق سلمان. جی. کوئی سی بھی آپ مجھے زیارت سنا دیں. زیارت آتی ہے آپ کو؟ جی آتی ہے. سنائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انت السلام و منک السلام و لک السلام و الیک یعود السلام. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ایھا النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علی ائمۃ الہادین المہدیین. السلام علی جمیع انبیاء اللہ و رسلہ و ملائکتہ. السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. السلام علی علی امیر المومنین. السلام علی فاطمۃ الزہرا سیدۃ نساء العالمین. السلام علی الحسن والحسین سید شباب اہل الجنۃ اجمعین. السلام علی علی ابن الحسین زین العابدین. السلام علی محمد ابن علی الباقر المنبین. السلام علی جعفر ابن محمد الصادق. السلام علی موسیٰ ابن جعفر الکاظم. السلام علی علی ابن موسیٰ الرضا. السلام علی محمد ابن علی الجواد. السلام علی علی ابن محمد الہادی. السلام علی الحسن ابن علی الذکی العسکری. السلام علی حجت ابن الحسن القائم المہدی صلوات اللہ علیہ اجمعین. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت اچھے. ماشاء اللہ، بہت بہترین. میرا سوال اب ہے روحان سے. روحان، کون سی صورت میں اللہ تعالیٰ نے سب سے زیادہ ہدایت دی ہے، یعنی کہ ہمیں ہدایت کا پیغام ملا ہے سب سے زیادہ؟ کون سی صورت ہے وہ؟ قرآن شریف کی کون سی سورہ ہے؟ یہ روحان سے سوال ہے میرا. روحان ہے؟ کسی اور بچے کو آتا ہے یہ سوال؟ کس کو؟ حسین کو آتا ہے؟ جی. سورہ بقرہ. شاباش، گڈ. بہترین. نبیہ زہرا سے. نبیہ زہرا، قرآن پاک میں شیطان کو اور کس نام سے پکارا گیا ہے؟ الشیطان and Iblis. سوری؟ الشیطان and Iblis. شاباش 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 بیٹا. شاباش. میرا دوسرا سوال ہے سید حسن علی جعفری سے. Sir, can you hear me? حسن، آپ یہ بتائیں 6 پیغمبروں کے نام ہیں جو جن کے نام سے سورتیں آئی ہیں، تو ان 6 پیغمبروں کے نام بتائیں مجھے. سورہ نوح، سورہ یوسف، سورہ یونس، سورہ ابراہیم، سورہ محمد، سورہ موسیٰ. شاباش شاباش، آپ نے صحیح بتایا. سورہ یونس، سورہ ہود،
سورہ یوسف, سورہ ابراہیم, سورہ نوح اور سورہ محمد. شاباش. میرا دوسرا سوال ہے نیکسٹ زینب جعفری سے. زینب لائن پہ ہیں؟ جیسے یہ 5 ایئرس کی ہیں تو ان سے میں وہی ویسا ہی سوال کروں گا چھوٹا سا, مگر میں یہ آگے پاس کر نہیں سکتا تو اس وجہ سے میں ویٹ کر رہا ہوں زینب کا. نہیں ہے زینب تو میں دوسرا سوال کسی اور سے کر رہا ہوں. ایلیا نقوی سے. ایلیا نقوی سے سوال ہے میرا, قرآن شریف مدینے میں کتنے سال تک رسول پہ نازل ہوتا رہا؟ ایک ٹائم پیریڈ میں پوچھ رہا ہوں مدینے کا جو قرآن شریف کا ہے, کہ مدینہ میں قرآن شریف وہی کی صورت میں کتنے سال تک مکمل آتا رہا؟ یہ کوئی بچہ بتا سکتا ہے؟ میں بتا سکتا ہوں. جس کو آتا ہے بتائیں. آپ بتا سکتے ہیں, آپ بتائیے. 10 years. شاباش. طہا رضا سے میرا سوال ہے, کون سے مجتہد کا امام زمانہ کی دعا سے پیدا ہوئے تھے؟ کون سے شیخ صدوق. یہ طہا جواب دے دیں مجھے. جی. اوکے, شاباش شاباش. میرا نیکسٹ سوال ہے سہج زیرا سے. سہج زیرا سے میرا سوال ہے کہ امام کی مخصوص نشست گاہیں کون کون سی ہیں؟ امام زمانہ کی مخصوص نشست گاہیں. میں آپ کو ایکسپلین کر دیتا ہوں سوال کو. امام زمانہ امام مہدی ہمارے 12ویں امام علیہ السلام کہاں آ کے سیٹنگ کرتے ہیں, بیٹھتے ہیں؟ یہ میرا سوال ہے سہج سے, سہج زیرا سے. کسی بچے کو آتا ہو تو وہ اپنا ہاتھ کھڑا کر کے مجھے بتا سکتا ہے. آپ کو آتا ہے؟ اچھا, آپ نے مجھے پہلے بتایا تھا. آپ بتائیں. ایمن آپ بتا سکتی ہیں؟ آپ کا ہاتھ اٹھا ہوا ہے تو اس وجہ سے میں نے آپ کو کال کیا ہے. بتائیے آپ. حسین آپ بتا دیں. جی, مسجد جمکران, وادی السلام, ہلا اور مسجد کوفہ. شاباش شاباش. میرا سوال ہے علی رضا سے, قرآن کے پہلے حافظ کون تھے؟ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آپ علی رضا ہیں؟ جس کا نام کال کیا جائے پلیز وہ جواب دے. جواب درست ہے. میرا نیکسٹ کوشچن ہے پہلی وہی میں سوال بلکہ نام کال کر ہی دوں. یہ ہے میرا سوال ثنا زیدی سے. ثنا آپ یہ مجھے بتا دیں پہلی وہی اور دوسری وہی میں کتنا ٹائم لگا, کہ پہلی وہی میں اور دوسری وہی میں کتنا عرصہ ٹائم لگا؟ پہلی وہی میں اور دوسری وہی میں کتنا ٹائم لگا ہے؟ تنویر انکل میں بول دوں؟ بیٹا ایک منٹ, یہ ثنا زیدی مجھے بتا دیں. 2 months. شاباش شاباش. 2 مہینے. شاباش. اور کتنے دن؟ ٹھیک ہے تنویر بھائی آپ بتا دیں, مکمل کر دیں. 2 مہینے اور 14 دن. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. شاباش بیٹا. 2 سال اور 2 6 ماہ. 2 سال اور 6 ماہ, 2 years and 6 months. میرا سوال ہے علی رضا سے.
علی رضا قرآن شریف میں کل کتنی آیات ہیں؟ قرآن شریف میں کل کتنی آیات ہیں؟ کوئی بتا سکتے اور آپ بتائیں حسن. 6666. شاباش, ایکسیلنٹ ایکسیلنٹ. وہ تنویر ایک بچی نے اور بھی اٹھایا تھا, ٹھیک ہے نا, شاید ثنا زہرا نے بھی ہاتھ اٹھایا تھا. اچھا میں ثنا زہرا سے اب سوال کر لیتا ہوں دوبارہ. ہاں. ثنا زہرا آپ مجھے ایک سوال بتا دیں. 6066. قرآن ہم یہ رمضان کا مہینہ چل رہا ہے تو رمضان میں کل کتنے عشرے ہوتے ہیں؟ رمضان میں کل کتنے عشرے ہوتے ہیں؟ 3. بہت ایزی سوال ہے, بہت ایزی سوال ہے. جواب دے دیا. کیا دیا آپ نے؟ 3. اچھا تو ہم کون سے عشرے میں چل رہے ہیں؟ آپ سے نیکسٹ سوال میں کر رہا ہوں کہ ہم 3 جو عشرے ہوتے ہیں اس عشرے کا نام کیا ہوتا ہے جس عشرے میں ہم چل رہے ہیں؟ ہم پہلے عشرے میں چل رہے ہیں اور پہلے عشرے کا نام کیا ہے؟ کوئی بتا سکتا ہے؟ کوئی بچہ بتا سکتے ہیں پہلے عشرے کا نام؟ میں بتا سکتا ہوں. آپ بتا سکتے ہیں, آپ بتائیے. پہلا عشرہ ہے رحمت کا. شاباش, بس آپ سے دوسرا نہیں پوچھا جا رہا, بس یہی تک ہی, یہ پھر سوال میں آ جائے گا. اچھا دوسرا سوال ہے میرا سہج زہرا سے. سہج زہرا آپ مجھے بتا دیں رمضان کے تیسرے عشرے کو کیا کہا جاتا ہے؟ رمضان کے تیسرے عشرے کو کیا کہتے ہیں؟ کس نام سے یاد کیا جاتا ہے رمضان کا تیسرا عشرہ؟ جہنم سے نجات. یہ سہج زہرا سے سوال تھا میرا. آپ نے کیا بتایا نبیہ؟ جہنم سے نجات. شاباش شاباش. میں بچوں سے ایک بات کروں کہ ہمارے درمیان پہلے ہم نے جو پروگرام کیے ہیں وہ صرف GTA کے جو بچے تھے ان تک محدود تھا, لیکن ابھی ماشاءاللہ سے ہمارا یہ پروگرام جو ہمارے ساتھ بچے پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں وہ شکاگو سے بھی ہیں شامل, اور دبئی سے بھی شامل ہیں, اور پاکستان سے بھی. تو ہم اس کو آہستہ آہستہ آگے بڑھا رہے ہیں. تو میری خواہش ہے کہ ہر بچہ جو کانفیڈنس بحال کرے اور ہر بچے کو تمام جوابات آ جاتے ہیں وہ ان کے جواب ضرور دیں. بہت شکریہ. ذوالفقار نیئر بھائی میرے پاس میسج آ رہے ہیں لوگوں کے کہ ہم میٹنگ میں کنیکٹ نہیں ہو پا رہے ہیں. اب ٹائم گزر گیا ہے, تو بھائی نیکسٹ پروگرام میں ان کو لے لیجیے گا. اچھا میٹنگ جوائن نہیں ہو پا رہی ہے, ویٹنگ میں جا رہے ہیں ہم. ہاں میں ابھی کرتا ہوں اس کے لیے, ٹھیک ہے. آپ اپنا سوال پوچھتے رہیے. اوکے. حسن باقری سے میرا سوال ہے. حسن باقری آپ مجھے بتا دیں امام زمانہ کی کوئی خاص جگہ ہے جہاں پہ امام زمانہ رہتے ہیں؟ نہیں, وہ ہر جگہ رہتے ہیں. شاباش کوئی خاص جگہ نہیں ہے. شاباش. میرا سوال ہے علی رضا سے. امام زمانہ کی مدت حکومت کتنے سال رہے ہوگی؟ امام زمانہ کی امام زمانہ کی حکومت کتنے سال قائم رہے گی؟ 70. کیا علی رضا؟ 70 سال, 70 سال. میرا دوسرا سوال ہے فضا نقوی سے جو کراچی میں ہے, کراچی سے ہیں فضا نقوی. فضا نقوی آپ مجھے کلمہ سنا دیں. چلیں, یہ بھی چھوٹی سی بچی ہیں. نہیں ہے فضا؟ اب یہ میں کسی بڑے سے تو پوچھوں گا نہیں, تو یہ سوال میں ڈراپ کر رہا ہوں. یہ میں تنویر بھائی سب لوگ جوائن کر چکے ہیں, جو آتے جا رہے ہیں ان کو جوائن کر رہے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اوکے. میرا سوال ہے علی حیدر سے. قرآن شریف میں وحی کی صورت میں کتنے سال قرآن مدینے میں نازل ہوا؟ 10 years.
10 years. जवाब दुरुस्त है, शाबाश. मेरा सवाल है हानिया नकवी से. हानिया, इस्लामी महीनों में रमजान कौन से महीने पे आता है? रमजान का महीना कौन से नंबर पे आता है? ये मेरा सवाल है हानिया से, हानिया नकवी से. अगर ये सवाल अगर हानिया नहीं है तो मैं नबिया से पूछ लूं. आपको आता है अली हैदर, आप बता दें. 9. शाबाश शाबाश. बिलाल, ये मेरा सवाल बिलाल से है. जी. मुरहिदीन कितने हैं? 10. शाबाश शाबाश. नाम बता सकते हैं? किसी दो का नाम बता दें. सलात, सोम, ज़कात, हज. शाबाश शाबाश. ठीक है, मैंने आपसे दो के पूछे था, आपने मोर देन 2 बोल दिए. शाबाश. ये दूसरा सवाल है मेरा सैयद हसन से. मुसलमान कौन होता है? मुसलमान वो होता है जो कलमा में जो प्रॉफिट मोहम्मद में को बिलीव करते हैं और 12 और 14 मासूमीन को बिलीव करते हैं और एक ही अल्लाह मानते हैं और कुरान को मानते हैं. सही सही. मेरा सवाल है एलिया नकवी से. कुरान शरीफ में कुल कितनी सूरतें हैं? कुरान शरीफ में कुल कितनी सूरतें हैं? मैं पूछूंगा सबसे पहले जो नाम लिया उनसे. अगर वो नहीं होंगी तो फिर मैं जाऊंगा बिलाल के पास. बिलाल ने सबसे पहले हाथ उठाया था. 114 सूरत. चाहिए. शाबाश शाबाश. ज़ैनब जाफरी से है. ज़ैनब, आप मुझे बता दें इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने कुरान शरीफ पढ़ने का क्या फायदा बताया है? इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने कुरान शरीफ पढ़ने का क्या फायदा बताया है? अगर उनको नहीं आता तो ये मैं सवाल पास कर रहा हूँ. कोई भी बता दे, अपना हाथ खड़ा करे, मैं उसका नाम कॉल करूंगा, वो मुझे बताए. जॉन अगर आ गए तो जॉन से पूछ लेता हूँ. यही सवाल मैं रिपीट कर देता हूँ. इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने कुरान शरीफ पढ़ने का क्या फायदा बताया है? फिर जॉन को लर्निंग इश्यूज है. बुराइयों से दूर होना. अच्छा, जॉन को नहीं है तो ये सवाल मैं पूछ लेता हूँ. ये ओपन है, जो भी हाथ खड़ा कर दे, जो भी हाथ खड़ा कर देगा मैं उससे पूछ लूंगा. हसन ने हाथ खड़ा किया. हसन, आप बताएं. इमाम जाफर सादिक ने फायदा ये बताया है कि इल्म हासिल करते हैं कुरान पढ़ने से और सीधे रास्ते पे शामिल हो जाते हैं. वो तो कुरान शरीफ पढ़ने के फायदे हैं ही हैं, ये जो आप मुझे बता रही हैं. मगर जो मैंने आप लोगों को शेयर किया था क्वेश्चन, वो ये था इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने कुरान शरीफ पढ़ने का फायदा ये बताया है, वो गनी और बेनियाज हो जाता है. अल्लाह ताला उसको गनी कर देता है. गनी मतलब ये मालदार हो जाता है और बेनियाज हो जाता है. मेरा सवाल है तहा रजा से. तहा रजा से मेरा सवाल है. तहा लाइन पे है जी. तहा, आप भी मुझे बता सकते हैं कि वही अल्लाह ताला के पैगाम को कहते हैं जो अल्लाह ताला हमारे पैगंबरों तक भेजता था. तो रसूल अल्लाह के पास जो वही आती थी वो कौन लेके आते थे? एक बार क्वेश्चन रिपीट करिएगा. वही रसूल अल्लाह, हमारे रसूल के पास, हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वही कौन लेके आते थे? हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम. शाबाश शाबाश. अब ये जॉन भी नजर आ रहे हैं मुझे, तो मैं जॉन से सवाल कर रहा हूँ. लफ्ज जन्नत कुरान में कितनी दफा आया है? 87. शाबाश शाबाश. मेरा सवाल है अब सहज जरा लाइन पे हैं. सहज से
मेरा सवाल जवाब नहीं हो पा रहे हैं? जी सर। कुरान शरीफ में हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लफ्ज कितनी दफा आया है? 11। ये मैं क्वेश्चन सर 11। ये कोई ये आप बताएं, आपने हाथ खड़ा किया, आप बताइए। 4 दफा मोहम्मद कहा है और 1 दफा अहमद कहा है। मैंने अहमद का तो आपसे नहीं पूछा था, मोहम्मद का पूछा ना, तो वही आप मुझे बताएं। 4 दफा कहा है मोहम्मद का, अच्छा चलिए अहमद का बताए, तो आप ही से मैं सवाल कर लेता हूँ। तो अहमद का लफ्ज जो इस्तेमाल किया है हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा की जगह, कौन से सिपारे में किया है? सूरे सिपारे का नाम, सिपारे का नाम नंबर कौन सा है? 9। 28वां सिपारा है। हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जगह हजरत मोहम्मद अहमद के नाम से अल्लाह ताला ने पुकारा है और हमारे प्यारे नबी को 28वां सिपारे में। मेरा सवाल है फिजा जैदी से। फिजा जैदी, फिजा आप मुझे किसी भी 12वें इमाम की वालिदा का नाम क्या था? 12वें इमाम की वालिदा का नाम? बारहवें इमाम की वालिदा का नाम क्या था? सॉरी, जोर से बोले, आवाज मुझे नहीं आ रही है। हजरत के बीबी नरजिस अलैहिस्सलाम। मेरा सवाल है अब्बास हुसैन रिजवी से। अब्बास हुसैन रिजवी लाइन पे हैं? आप मुझे दुआए इमाम ज़माना सुना दें। ये भी बहुत छोटे हैं, 5 साल के हैं। माशाल्लाह। ये कामरान हैदर रिजवी भाई के भाई हैं, बेटी हैं, सॉरी। अब्बास हुसैन आप हैं तो प्लीज मुझे आप दुआ इमाम ज़माना सुना दें। अली मोहम्मद रिजवी हैं तो वो मुझे कोई ज़्यादा सुना दें, छोटी सी। नहीं है तो मैं ये सवाल कर रहा हूँ इर्तिजा अहमद से। इर्तिजा अहमद, आप मुझे कुरान मजीद रमजान में नाजिल हुआ, ये तो है। किस पे नाजिल हुआ? कुरान मजीद किस पे नाजिल हुआ? प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि पूरा बोलते हैं, प्लीज। आप प्रॉफिट मोहम्मद कह दें तो प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम कहेंगे। प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम। ठीक है, तो अब मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है एमन ज़हरा से। एमन ज़हरा, ये जावेद बुखारी साहब की बेटी हैं। फरिश्तों के 4 बड़े मशहूर फरिश्ते हैं, तो उनके नाम क्या है? इस बच्ची का नाम है ईमान ज़हरा। ईमान ज़हरा, ओके। ईमान ज़हरा, आप मुझे फरिश्तों के नाम बता दें। 4 बड़े मशहूर फरिश्ते हैं, उनके नाम बता दें। एंजल जिब्राइल, एंजल Michael, Angel Marut and Angel Harut. ओके, मैं उसको आप सही कह रही हैं। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम, हजरत मिकाइल अलैहिस्सलाम, और जो आपने जो 2 नाम लिए हैं हरूद और वो, इनको कहते हैं हजरत इसराइल अलैहिस्सलाम, और एक का नाम है हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम। जॉन, आप हाथ उठा रहे थे, तो आप मुझे बता सकते हैं हजरत जिब्राइल का क्या काम था? हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का क्या काम था? बहुत इजी क्वेश्चन है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाँ, शाबाश। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वही लेकर आए थे। वही लेके आते थे, शाबाश। अल्लाह का पैगाम लेके आते थे। शाबाश शाबाश।
یہ ایک اور سوال میں پوچھ رہا ہوں علی رضا سے. علی رضا آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ جب بارش ہوتی ہے تو بارش کے قطرے گرتے ہیں, تو بارش کے جب قطرے گر رہے ہوتے ہیں تو وہ کتنی دفعہ ولایت علی کے دشمنوں پر, کہ دشمن علی کو پر لعنت کرتے ہوئے آتے ہیں؟ یہ بات بتا سکتے ہیں کوئی؟ مجھے اور بچہ بتا سکتا ہے؟ 15,000. علی رضا بتائیں. 15,000. 15,000. شاباش. جب بارش ہوتی ہے تو میں آپ کو اس سے ہٹ کے ایک چیز بتا رہا ہوں, جب بارش ہو رہی ہوتی ہے تو بارش کے ہر قطرہ جب زمین سے گر پہ آتا ہے تو وہ 15,000 دفعہ ولایت علی کے دشمنوں پر لعنت کرتا ہے, پھر جا کے اس کو زمین قبول کرتی ہے اس قطرے کو. فائق سے میرا سوال ہے, فائق مدینے کا پہلا نام کیا تھا؟ مدینے کا پہلا نام کیا تھا؟ ویری سمپل. کیسرب. یسرب. جواب درست ہے, درست ہے. بلال بھی ایک ہاتھ اٹھا رہے تھے, میں بلال سے کوشچن اور پوچھوں گا. قرآن شریف مدینے میں تو 10 سال نازل ہوا, اس کا ٹائم پیریڈ 10 سال, تو مکے کا ٹائم پیریڈ کتنا ہے جو قرآن شریف نازل ہوا ہے؟ تنویر آپ کی آواز صاف نہیں آ رہی. اچھا اوکے, اب آ رہی ہے بلال؟ آ رہی ہے نہیں بھائی؟ جی آ رہی ہے. بلال سے میرا کوشچن ہے, قرآن شریف مکے میں کتنے سال تک نازل ہوتا رہا؟ ٹائم پیریڈ کیا ہے مکے میں قرآن شریف کا جو وحی کی صورت میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوتا رہا؟ یہ میرا سوال ہے بلال سے. میں آپ کو بتا رہا ہوں مدینے میں 10 سال رہا, میں آپ کو اشارہ بھی کر رہا ہوں 10 سال مدینے میں ٹائم پیریڈ ہے اس کا. سر میں بتا دوں, یہ سوال اگر میں تہا سے پھر پوچھوں, تہا بتا سکتے ہیں آپ؟ 13 years. جواب درست ہے, جواب درست ہے. روہن رضا سے میرا سوال ہے, روہن آپ بھی بتائیں کہ ٹوٹل قرآن شریف کتنے سالوں میں نازل ہوا؟ 23 years. سوری 23. شاباش, شاباش. عباس سے میرا سوال ہے, عباس امام زمانہ کی 23 بولا ہے نا آپ نے؟ جی تو صحیح بولا, جواب درست ہے. عباس سے میرا سوال ہے کہ عباس آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ امام زمانہ کی والدہ کا نام پہلے والدہ کا نام نرجس ہے, تو پہلے کیا نام تھا؟ نرجس سے پہلے ان کا نام تھا, وہ کیا نام تھا؟ سر can I? تنویر انکل میں بول دوں؟ ماشاءاللہ بہت سارے بچوں نے 2 منٹ کا ٹائم دے دیں, 2 منٹ کا ٹائم دے دیں عباس کو. ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت سارے بچوں نے ہاتھ اٹھایا ہے اس وقت. گڈ. اچھا میں اب کون ہے یہ, تہا سے پوچھتا ہوں. تہا آپ بتا سکتے ہیں؟ سوزن. سوری سوزن. سوزن. شاباش, جواب درست ہے, جواب درست ہے. سوزن, سوزن. اچھا میرا سوال میں عباس سے دوبارہ پوچھوں گا کہ عباس مجھے پروفٹ انجیل کون سے پروفٹ پہ نازل ہوئی؟ ہماری آسمانی کتاب ہے. سوری کس میں؟ پروفٹ عیسیٰ علیہ السلام. جواب درست ہے, جواب درست ہے. شاباش, شاباش. یہ میرا سوال ہے علی حیدر سے. علی حیدر آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ قرآن شریف میں اللہ کے نام بتائے گئے ہیں, تو کتنے نام اللہ تعالیٰ کے قرآن شریف میں آئے ہیں؟ علی حیدر سے میرا سوال ہے, جس سے سوال کروں پلیز کائنڈلی وہی جواب دے. 99. جواب درست ہے. بیٹا شاباش,
मेरा सवाल है शाह रजा से। कहा आप मुझे बता सकते हैं बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह की वालिदा का नाम क्या है? हजरत खतीजा। शाबाश बेटा। आप दुरुस्त है, शाबाश। मेरा सवाल है हानिया नकवी से। हानिया नकवी, मौला अली को जिसने ज़र्ब लगाई थी उसका क्या नाम था? हानिया नकवी से। ये नहीं आ रहा तो मैं सवाल पूछ लेता हूँ जॉन से। जॉन आप बता दें। मौला अली को इब्ने मुलजिम। जवाब दुरुस्त है, शाबाश। तन्वी, 1 मिनट के लिए रोकूंगा मैं आपको। जी जी। मौजूद नाजरीन, हमारे पास जो बच्चे हैं इस वक्त मौजूद, या हम जो क्विज प्रोग्राम कर रहे हैं, वो कनाडा और नॉर्थ अमेरिका के बच्चे हैं। और थोड़ा सा ज़ाहिर है उर्दू जो ज़ुबान है उनके लिए मुश्किल है, लेकिन आपसे गुजारिश है कि उनको सराहें, उनको अप्रिशिएट करें कि वो बॉर्न बच्चे हैं और इंग्लिश जो है उनके पूरे एनवायरनमेंट पे है, लेकिन घर में जितनी उर्दू बोली जाती है, घर में जितना सिखाया पढ़ाया जाता है, उस लिहाज से हमारे बच्चे बहुत अच्छे जवाब दे रहे हैं। इसलिए हमारी ख्वाहिश है कि आप जो फीडबैक दें उन बच्चों की हौसला अफजाई करें। आप तमाम नाज़रीन का बहुत शुक्रिया।